अबू जहल कौन था? अबू जहल का हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या रिश्ता था? अबू जहल को अबू जहल का लक़ब किसने दिया? अबू जहल को दीन इस्लामी का फिरौन क्यों कहा जाता है? अबू जहल ने इस्लाम के खिलाफ कौन कौन से साजिशें किए? अबू जहल की मौत कब और कैसे हुई? इन तमाम बातों की जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक लाजमी देखें। अबू जहल का असली नाम उम्र बिन हशाम था। इसका एक बेटा भी था जिसका नाम अकरमा बिन अबू जहल था, जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुश्मनी रखता, लेकिन उसे फतेह मक्का के बाद उसने मुसलमान हुआ और इस्लाम कबूल किया। पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी इस्लाम के खिलाफ दुश्मनी और उसका जहालत की वजह से उसका नाम अबू जहल रखा। इसी तरह एक हदीस नबवी में महफूज है कि अबू जहल को उम्मत मोहम्मदी का फिरौन कहा गया। कई बार काफिरों ने अपनी जहालत और दुश्मनी की वजह से कई अंबिया इकराम का कत्ल भी किया। इसी तरह हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में आप पर भी बहुत सी मुखालिफत की और आपको बहुत सी तकलीफें पहुंचाई। अबू जहल भी इस्लाम और मोहम्मद के मुखालिफिन में से एक है, जिसने हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने की साजिश की और उसने मुसलमानों को बहुत ही परेशान किया। कुरान मजीद की आयत में सुनने से रोकता, लोगों को मुसलमान होने से रोकता, मक्का से कुरैश का बाइकआउट कर दिया और जंग बदर का होना अबू जहल के कारनामों में से एक है। अबू जहल जंग बदर के होने में अहम किरदार अदा करता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुश्मनी करता था, मुख्तलिफ तरीक़ों से आपको परेशान करता था और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअदबी भी करता था। फिर काफिरों से कहने लगा, तुम कुरान सुना ही ना करो, जब कुरान को पढ़ा जाए तो तुम शोर मचाया करो ताकि तुम उससे गालिब रहो। हजरत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से माक़ूल है कि जब भी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान मजीद की तिलावत करते तो अबू जहल ये कहता कि शोर मचाओ ताकि किसी को भी ये पता ना चले कि वो क्या कह रहा है। मक्का के तमाम मुशरिकीन पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखालिफ हो गए और उनसे मुखालिफत करने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ इक़दामात को अंजाम देने के लिए दारुल नदवा में जमा हुए। अबू जहल ने तजवीज़ की कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दिया जाए और उन्हें कत्ल करने के लिए सारे कबीले वाले एक जगह इकट्ठा हो गए ताकि बनी हाशम सारे कबीले वालों का मुकाबला न कर सके और खून बहाने को तैयार हो जाए, और लोगों में इसकी तजवीज़ मानी गई। जब यह खबर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चली, आपने रातों रात मक्का से निकल जाने की वजह से उनकी तजवीज़ नाकाम रही। अबू जहल लोगों को इस्लाम लाने से रोकता, अगर कोई इस्लाम कबूल करे तो उन्हें डराता धमकाता, यहाँ तक कि वो इस्लाम से हाथ उठा ले। अगर कोई ताजिर होता तो उसे डराता धमकाता और उसकी तिजारत को नुकसान पहुँचाने और सोशल बाइकाट करने की धमकी भी देता। अगर कोई गरीब इस्लाम कबूल करता तो उसे मारता पीटता और उसे तकलीफ पहुँचाता ताकि वो इस्लाम से बाज आ जाए। तारीखी किताबों में है कि जंग बदर को रोनुमा करने में अबू जहल का कलीदी किरदार था। सब कुछ होने के बाद भी पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्र का दामन थामे रखा। आपके सब्र और इस्तिकामत की वजह से मुशरिकीन की तमाम कोशिशें नाकाम रही। जब बहुत अखबा सामिया में अहले मदीना ने आप हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर इस्लाम कबूल किया और पैगंबर अकरम को मदीना आने की दावत दी, ये बात सुनकर मुशरिकीन की हसद और बढ़ गई। वो दारुल नदवा में जमा हुए और मुशरिकीन के सरदार दाशिक ने कहा, मोहम्मद की दावत को मदीना में पजीराई हासिल हो चुकी है। अगर वो मदीना चले गए तो लोगों की एक बड़ी तादाद उनके गिर्द जमा हो जाएगी, जिसकी वजह से मुसलमान ताकतवर हो जाएंगे, फिर उनसे मुकाबला करना दुश्वार हो जाएगा। इससे पहले कि वो वहां चले, हमें उन्हें रोकना होगा। उसी वक्त अबू जहल ने कहा, गुरे कुरैश में अहले अरब में हमसे ज्यादा कोई मोहतरम नहीं था। हम खुदा का खानदान है। अरब साल में 2 मरतबा मक्का आते हैं
اور ہماری بہت سی عزت افزائی کرتے ہیں، لیکن محمد نے جوان ہو کر کہنے لگا تمہارا خدا جھوٹا ہے اور وہ ایک، اور میں اللہ کا رسول ہوں، اور اللہ ایک ہے، اور آسمانی کتابوں کا علم رکھتا ہوں اور آسمانی باتوں کو سنتا ہوں، اور وہ ہمارے تمام کاموں کو حقارت کی نظر سے دیکھنے لگا۔ اب وقت آ گیا ہے کہ اسے شہر سے باہر نکال دیا جائے یا قتل کر دیا جائے۔ شیطان مردود نے قتل کرنے کے منصوبے کو بڑھاوا دیا اور کچھ لوگ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پہنچے۔ رات ہو چکی تھی، پھر انہوں نے عورتوں اور بچوں کی وجہ سے ساری رات گھر کے باہر پہرے داری کی، یہ کہتے ہوئے کہ ایک بار صبح ہو جائے پھر ہم اسے دیکھ لیں گے۔ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے کہا، اے علی، کیا تم میرے لیے اپنی جان داؤ پر لگا سکتے ہو؟ پھر علی نے اپنی جان کی بازی لگائی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر پر سو گئے۔ آسمان سے جبریل آئے اور آپ کو اپنے ساتھ لے کر گھر سے باہر نکلے، لیکن ان مشرکین میں سے کسی کو دکھائی نہ دیا۔ جب صبح ہوئی تو ان مشرکین کا ایک گروہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں گھس گیا۔ پھر بستر پر سوئے ہوئے علی کے چہرے سے چادر ہٹائی، دیکھا کہ علی سو رہے تھے۔ سب لوگ یہ دیکھ کر دنگ رہ گئے۔ علی سے پوچھنے لگے، محمد کہاں ہے؟ علی فرمانے لگے، کیا آپ لوگوں نے مجھے محمد کی پہرے داری کا کام سونپا تھا؟ میں نہیں جانتا وہ کہاں ہے، اور وہ وہاں سے ناکام ہو کر چلے گئے۔ پھر اس کے بعد جس طرح سے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ حضرت علی نے ویسا ہی کیا۔ لوگوں کا مال اور دولت، ان کی امانت ان لوگوں کو لوٹایا اور اپنے گھر والوں اور عورتوں کے ساتھ لیے مکہ سے چل پڑے۔ جب راستے میں حضرت علی اور ساتھ میں تمام گھر کی عورتوں مشرکین نے دیکھا تو آپ پر حملہ کر دیا۔ علی نے ان کافروں کا ڈٹ کر مقابلہ کیا اور اپنے گھر والوں کے ساتھ صحیح سلامت نکلے۔ حضرت علی نے ساتھ میں عورتوں اور بچوں کی ہونے کی وجہ سے ان مشرکین کے ڈر سے رات کو سفر کرتے، پھر دن میں غاروں میں چھپ جاتے۔ اسی طرح سے مدینہ پہنچے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی تو آپ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے علی کو اپنے گلے سے لگا کر بہت روئے۔ جب حضرت علی کے پیروں کو دیکھا تو پوچھنے لگے، اے علی، یہ کیا ہوا ہے؟ پھر حضرت علی نے بڑی اصرار کے بعد بتایا کہ وہ رات کو سفر کرتے اور دن کو دشمنوں کے خوف کی وجہ سے وہ غاروں میں چھپ جاتے۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب دہن حضرت علی کے پیروں پر ڈال دیا۔ حضرت علی نے اسے اپنے ہاتھوں سے ملا، پھٹے ہوئے پیر اسی وقت ٹھیک ہو گئے۔ پھر ہوا یوں کہ جنگ بدر میں ابو جہل نے اپنے لشکر کے ساتھ پہنچا۔ اس جنگ میں ابو سفیان بھی شامل تھے۔ ابو سفیان بھی اپنے لشکر کے ساتھ آیا۔ پھر اس جنگ میں مسلمانوں کو شکست ہوئی۔ ابو جہل کے حکم سے اس کا لشکر بدر کے کنووں کی طرف نکلا۔ وہاں پر ان کے مسلمان سپاہیوں سے جنگ ہوئی۔ اس جنگ میں ابو جہل سمیت اور بھی مشرکین مارے گئے۔ ابو جہل معاذ بن عمر عرفہ والوں کے ہاتھوں مارا گیا۔ عبد الرحمن بن عوف فرماتے ہیں، جب میں صف میں کھڑا تھا، میرے دائنے بائنے ہم عمر لڑکے آئے، پوچھنے لگے، چچا جان، کیا آپ ابو جہل کو جانتے ہو؟ میں نے کہا، کیوں، تمہیں ابو جہل سے کیا کام ہے؟ کہنے لگے، چچا جان، ہم نے خدا سے یہ عہد کیا ہے، میں ابو جہل کو جہاں بھی دیکھوں گا اسے قتل کر دوں گا یا پھر اس سے لڑتے لڑتے مر جاؤں گا، کیونکہ وہ اللہ کے رسول کا بہت بڑا دشمن ہے۔ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، میں حیران سے ان نوجوانوں کا منہ دیکھتا رہا۔ خطبے میں دوسرے نے بھی یہی کہا۔ پھر ابو جہل کو میں نے اس کے لشکر کے ساتھ دیکھا تو اشارے سے کہا، یہی ابو جہل ہے۔ پھر ہوا یوں کہ دونوں لڑکے ابو جہل پر اس طرح ٹوٹ پڑے جس طرح سے باز اپنے شکار کو جھپیٹ لیتا ہے، اور اپنے تلوار سے مار مار کر ابو جہل کو زمین پر ڈھیر کر دیا۔ پھر بعد میں پتا چلا کہ یہ دونوں لڑکے حضرت معوذ اور حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ تھے، جو افرا کے بیٹے تھے، جو کھیتی باڑی کا کام کرتے تھے۔ اگر میں کسی اور کے ہاتھوں مارا جاتا
تو مجھے کوئی غم نہیں تھا. میں نے ان کسانوں اور غریبوں کے ہاتھوں مارا گیا. یہ کہہ کر مرنے کے وقت بھی اس کا گھمنڈ اور غرور کم نہیں ہوا. اسی طرح سے ابو جہل حضرت معوذ اور حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھوں مارا گیا. امید کرتے ہیں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اسی طرح کی اور بھی انٹرسٹنگ اور مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب کر دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے.